أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. كنتم خير أمة أخرجت للناس تأمرون بالمعروف وتنهون عن المنكر وتؤمنون بالله. قو انفسكم واهليكم نارا. یہ ڈیمانڈ ہے اسلام کی ہم سے، اپنی جان کو، اپنے اہل و عیال کی جان کو آگ سے بچا لو. ایک وہ شخص تھا یمن سے چلا تھا، پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس آیا تھا. آقا ماں باپ کی شان، ماں باپ کا مقام، آئیے میرے آقا کی زبان سے سنیے. اپنی خدمت میں آنے والے مجاہد کو کہتے ہیں واپس لوٹ جا، ماں باپ کے قدموں میں رہ کر جہاد کر. ماں باپ وہ ہستیاں ہیں، ان کی خدمت کو اللہ مالک نے عبادت قرار دی. ماں کے حق کو اپنے حق کے ساتھ ملا دیا ہے مولا نے. وبالوالدین احسان، اور ماں باپ کے ساتھ احسان کیا جائے. یا ایھا الذین آمنوا قوا انفسکم واہلیکم نارا وقودھا الناس والحجارہ عليها ملائكة غلاظ شداد لا يعصون الله ما أمرهم ويفعلون ما يؤمرون. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد، الله الصمد، لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. پیارے بھائیو، یہ دور فتنوں سے بھرا ہوا دور ہے، اور فتنوں کے دور میں خوش نصیب اور کامیاب وہی ہوتا ہے جو اپنے دامن کو فتنوں سے بچانے میں کامیاب ہو جائے، اور بدنصیب وہ ہوتا ہے جو فتنوں کا شکار ہو جائے. ہمارا معاشرہ فتنوں کی یلغار کی زد میں ایسے ہے کہ مسلمان جن چیزوں سے اپنی اولاد کو بچایا کرتا تھا، یا اسلام ماں باپ کو اولاد کی تربیت کے حوالے سے جو حکم دیتا ہے، آج وہ تمام دشمن اکٹھے ہو کے
ہمارے گھروں کی زینت بن چکے ہیں. کسی کہنے والے نے بڑی پیاری مثال دی کہ آج تو وہ حال ہو چکا ہے جس کا شکار کسی دور میں بنی اسرائیل کے لوگ ہوئے تھے, جب ان سے بطور آزمائش شکار کھیلنا منع کر دیا گیا تھا اور پورے ہفتے وہ چکر لگاتے رہتے دریاؤں کا, مچھلی نظر نہ آتی. اور جس دن بین لگایا تھا, پابندی تھی, اس دن مچھلی چھلانگے مارتی بھی نظر آتی, پانی کے اوپر دوڑتی بھی تیرتی بھی نظر آتی. تو فتنے کا شکار ہو گئے, ہیلے بہانوں کے ذریعے قابو کر لیا, وہ عہد و پیمان توڑ دیا. آج ہمارا حال اس کے قریب قریب تر ہو رہا. کیا خیال ہے, شاید یہ بات سننے والا جھوٹ ہی کہے کہ یہ جھوٹ بول رہے ہیں. مسلمانوں کا کوئی گھر بچا ہوا ہوگا جس میں انٹرنیٹ نہ ہو؟ کسی بھائی کی جیب میں کوئی ایک ایسا جوال ہوگا جس میں انٹرنیٹ نہ ہو؟ تو وہ جو ایک کنڈی پہ مچھلی تھی, ہمارے ایک کلپ کے اوپر, ایک کلک کے اوپر گند بلا نہیں ہے. وہ جو اچھل اچھل کے مچھلیاں آتی تھی تو یہاں اچھل اچھل کے خباستے اور گندگی نہیں آتی. قو انفسکم واہلیکم نارا, یہ ڈیمانڈ ہے اسلام کی ہم سے, اپنی جان کو, اپنے اہل و عیال کی جان کو آگ سے بچا لو. جہنم کی آگ اتنی شدید ہے کہ وہ کسی کی برداشت میں نہیں آ سکتی. کوئی کتنا ہی بہادر ہو, کوئی کتنا ہی قوی ہو, دنیا کی آگ برداشت نہیں ہوتی, جہنم کی آگ کا تو کیا کہنا. واللہ کے نیک ولی کو کسی نے گناہ کی دعوت دی تو اس نے کہا ایک منٹ صبر کرو, میں بھی آپ کو بتاتا ہوں میں یہ گناہ کرنے کے قابل ہوں یا نہیں. تو اس نے موم بتی جلائی اور اپنی انگلی شمع کے اوپر رکھی اور چند سیکنڈوں میں انگلی ہٹا لی. تو کہا یہ چھوٹی سی شمع, اس کی تپش میری چمڑی اور میرا گوشت برداشت نہیں کر سکا. اور یہ دنیا کی آگ کی سب سے چھوٹی مثال ہے, اور جہنم کی آگ, دنیا کی آگ تو اس کا ایک حصہ ہے 70 میں سے, وہ کیسے برداشت ہوگی؟ تو اسلام کی ڈیمانڈ مجھ سے اور آپ سے کیا ہے؟ قو انفسکم, اپنی جان کو بچاؤ, اہل و عیال کو بچاؤ جہنم کی آگ سے. یہ انٹرنیٹ کی دنیا جس میں ہم تقریباً غرق ہو چکے ہیں, یہ دو دھاری تلوار ہے. دو دھاری تلوار کا معنی کیا ہے؟ سجی نہ پئی تو کھبی پئی, جدھر بھی پئی تو بیڑا گول کیتا. دو دھاری خنجر ہے, صرف نیچے سے نہیں کاٹتا, اوپر سے بھی کاٹتا. اور ہمارا معاشرہ, ہمارے گھر, ہمارے بازار, ہماری جیبیں, ہماری گاڑیاں, وہ اس فتنے کا شکار ہو چکی ہیں. الا من رحم ربی, ہزار میں سے کوئی ایک ہوگا جو اسے دین کے لیے, اسلام کے لیے استعمال کرتا ہوگا احتیاط کی حالت میں. اب تو یہ حالت ہے کہ ہر بیٹا ڈیمانڈ کرتا ہے مجھے الگ کنیکشن چاہیے, بیٹی ڈیمانڈ کرتی ہے میرا لیپ ٹاپ الگ ہونا چاہیے, میرا فیس بک کا اکاؤنٹ الگ ہونا چاہیے. ماں باپ آ بھی جائیں تو ایک بٹن دبانے کی دیر ہے, وہ جو کچھ دیکھ رہا ہے وہ نیچے ہو جائے گا, کیا پتا کیا ہے. اور اگر ہم اس فتنے کے دروازے کو کھول دیں اپنے گھروں میں تو اللہ کی قسم بربادی ہمارے معاشرے کا مقدر بنے گی. اور آج بربادی بن نہیں چکی ہے,
کتنی وہ پاک دامن بیٹیاں جو اس فتنے کا شکار ہو کے بے حیا ہو گئیں. میں غلط تو نہیں کہہ رہا, خبریں سنتے رہتے ہو, فیس بک پہ کہانیاں پڑھتے رہتے ہو, یہ نیٹ کیفے کے ذریعے کتنی عزتیں لوٹی شریف زادوں کی, شریف زادیوں کی, جو معاشرے میں معروف شریف زادے, معروف شریف زادی ہیں, اس خاندان کا اچھا نام ہے, وہ باپرد ہو کے باہر نکلنے والی ہیں, لیکن آپ نے ان کے گود تک ایک ایسی گھناؤنی سازش پہنچا دی اس عمر میں جس عمر میں ابھی ان کو اچھے برے کی تمیز نہیں ہے. اور شیطان, عمر انسان کی کوئی بھی ہو, شیطان کا وار تو وار ہی ہے, وہ نہ چھوٹے کو چھوڑتا ہے نہ بڑے کو چھوڑتا ہے. عزتوں کے جنازے نکل رہے ہیں کیوں؟ ہر گھر کے اندر انٹرنیٹ ہے جس پہ ہر طرح کی گندی فلمیں دستیاب ہیں. جب بچیاں اور بچے ان کو دیکھیں گے نتیجہ کیا نکلے گا؟ فلم میں ہوتا کیا ہے؟ تہجد کا طریقہ سکھایا جاتا ہے, جمعرات اور سوموار کے روزوں کی شان بیان ہوتی فلموں میں. جی کوئی فلمی دنیا والا مجھ سے ناراض تو نہیں ہو رہا؟ فلموں کے اندر ماشاءاللہ باپردہ ہو کے گھر سے نکلنے کے طریقے سکھائے جاتے ہیں. نامحرم عورتوں سے نہیں ملنا, یہ درس ہوتا ہے. کیا ہوتا ہے؟ اس گھر کی لڑکی اور اس گھر کا لڑکا, یا کالج کے اندر, یا کنٹین میں, یا بازار میں, یا کسی شادی میں, یا کسی فنکشن میں, اک مٹکا ہویا تھا کام شروع. غلط تو نہیں کہہ رہا, یہی ہوتا ہے. اب جو آپ گلاس میں ڈال کے اپنے بچوں کو پلاؤ گے, کیا خیال ہے؟ ان کو شراب پلاؤ اور پھر پوچھو ٹون کیوں آیا ہے, تجھے نشہ کیوں چڑھا ہوا ہے؟ آپ خود گلاس بھر کے شراب کا دے دیں اور وہ شراب پی جائے اور آپ پھر پوچھیں کہ تجھے نشہ کیوں چڑھا ہے, تو عقل مند کیا کہے گا؟ شراب کس نے پلائی تھی؟ جب میں اور آپ اس ذمہ داری کو ادا کرنا چھوڑ دیں اور معاشرے کو بھاڑ میں جائے معاشرہ, مجھے تو سب سے پہلے اپنی جان اور اپنے بیوی بچوں کو بچانا ہے نا, اس کے بعد میرے اوپر دوسرے گھر کی ذمہ داری آئے گی, محلے کی ذمہ داری بعد کی ہے, معاشرے کی بعد کی ہے, بستی کی بعد کی ہے. سب سے پہلے تو مجھے اللہ نے کیا کہا ہے؟ قو انفسکم و اہلیکم نارا, اپنی جان کو بچاؤ. جب میں نے اپنی بیٹیوں کو, میں نے اپنے بیٹوں کو گندگی کے اس دریا کا نظارہ کروا دیا اور بلا روک ٹوک, بغیر جھجک کے, بغیر چیک اینڈ بیلنس کے ان کے ہاتھ میں یہ سب کچھ تھما دیا, اور اللہ نہ کرے کسی بھائی کی, کسی بہن کی عزت تار تار ہو, کوئی بچی اپنے باپ کی پگڑی اچھال کے وہ کچھ کر جائے جو شریفوں کے خاندان میں نہیں ہوتا, اور آپ اس سے پوچھیں بیٹی تو نے باپ کی عزت خاک میں کیوں ملائی, شاید اس کی زبان خاموش رہے لیکن اس کا ضمیر اندر سے آواز لگا ہوگا, ابا جان یہاں تک پہنچنے کے سارے راستے کس نے سکھائے تھے؟ تو اللہ کے لیے, اللہ کے لیے, اللہ کے لیے اولاد کی اس ذمہ داری کو نہ بھولیے. یہ آپ کی گردن میں ہے, یہ اولاد میرے اور آپ کی گردن کے اندر ایک ذمہ داری ہے جس کا قیامت کے دن ہم نے جواب دینا ہے. ہم اولاد کو کس نہج پہ چلا رہے ہیں, کس راستے پہ چلا رہے ہیں, ہمارے بیٹے کیا دیکھ رہے ہیں, ہماری بیٹیاں کیا دیکھ رہی ہیں, ہمارے بچے کیا کر رہے ہیں, کس کام کے لیے ہم ان کو تیار کر رہے ہیں؟ ابھی تو خوشی ہوتی ہے کہ ماشاءاللہ میرا بیٹا معاشرے کے ساتھ دوڑ رہا ہے, فیس بک یوز کرنی آتی ہے اس کو, نیٹ پہ اس کے بڑے دوست ہیں, لیکن جب چاند چڑھ جاتا ہے پھر مولوی کے پاس جاتے ہیں, کو تعویذ دے دیو, منڈا باغی ہو گیا جی, پھر تعویذوں والے اپنا دھندا شروع کر دیتے ہیں. یہ تعویذوں والے بدماشوں کو بھی تو راستہ کس نے فراہم کیا؟ انا للہ و انا الیہ راج, میں نے ایسے ایسے تعویذ فروش دیکھے ہیں اللہ کی قسم,
زبان پہ وہ الفاظ لاتے ہوئے حیا آتی ہے، ان کو کرتے ہوئے حیا نہیں آتی، ہمیں سناتے ہوئے حیا آتی. ایک پیر صاحب کو میں نے دیکھا، اس کا ویڈیو کلپ دیکھا، اللہ کی قسم اٹھا کر کہتا ہوں، شرم اور حیا آڑے نہ ہو تو میں وہ کلپ آپ کو دکھاؤں. لڑکی کو برہنہ کر کے اس کے جسم پہ تعویذ بنا رہا، کہاں گئی غیرت؟ اس بغیرتی کے اندر اتنے کیوں بہ گئے ہم؟ قانون بھلا دیا کہ اللہ نے مجھ پر میری اولاد کی تربیت کی ذمہ داری لگائی تھی. لڑکی کہاں جا رہی ہے یہ چیک کرنا باپ کی ذمہ داری ہے. لڑکا کہاں جا رہا ہے، کیا کر رہا ہے، کس سے مل رہا ہے، کون اس کے دوست ہیں، کس میدان کا کھلاڑی بن رہا ہے، یہ باپ کی ذمہ داری ہے. اس فتنے کا شکار ہو کے عزتیں برباد ہوتی ہیں، پھر کورٹ میں جا کے شادیاں ہوتی ہیں. یہ سارا ترس کس نے دیا؟ جس نے اپنے گھر کے اندر یہ سارے فتنے کے دروازے کھولے. نہیں، مجھے بڑا اعتماد ہے جی، بچے پر بہت اعتماد ہے. ارے بھائی، اللہ کے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں، جہاں ایک مرد اور ایک عورت ہو تیسرا کون ہوتا ہے؟ شتونڑا نہیں کہا گیا، وہ خود وڈا پہنچ دے اتھے، وڈا ابلیس خود آتا ہے وہاں پہ. کیا خیال ہے؟ بند کمرہ ہے، لیپ ٹاپ پہ بیٹا بیٹھا چیٹنگ کر رہا ہے، ادھر بھی کیمرہ آن ہے، ادھر بھی کیمرہ آن ہے، تو اس کی مدد کے لیے جبرائیل علیہ السلام آئے ہوئے ہوں گے. یہاں تک اسے پہنچایا کس نے؟ یہ اندھا اعتماد کہ جی مجھے بیٹی پر بہت اعتماد ہے. بھائی، بیٹی رات کو 12 بجے تک کیوں جاگ رہی ہے؟ ماں سو گئی، باپ سو گیا، بھائی سو گئے. یہ بیٹی جب بھی چیک کرو، رات 12 بجے ہوں، 2 بجے ہوں، یہ آن لائن ہے. کس کے لیے؟ تہجد کی نماز کے لیے، مصلی پہ کھڑے ہو کے آنسو بہانے کے لیے، یا اس نیٹ کے فتنے میں ڈوب کر؟ آئے آئے آئے. گھر برباد ہوئے، عزتیں برباد ہوئی، مال و دولت برباد ہوا، فتنوں کا دروازہ کھولا. صرف والدین کی تھوڑی سی بے توجہی کی وجہ سے معاملہ یہاں رکا نہیں. شیطان نے بس نہیں کی، لڑکیاں گھر سے بھاگ گئی، شیطان ٹھنڈا نہیں ہوا ابھی تک، کام رکا نہیں. لڑکوں نے باپ کی پگڑی کو زمین میں خاک میں رون دیا، کسی کی بچی نکال کے بھاگ گئے، زنا ہوا، بدکاری ہوئی، گناہ ہوا، قتل ہوا، فساد ہوا، سب کچھ یہیں سے. یہی راستہ ہے، شیطان اور آگے سے آگے لے کر جاتا ہے. آپ نے سنا ہوگا، پچھلے دنوں ایک کیس ہماری نظر سے گزرا. یہ تکفیری جماعتیں، یہ تخریبی جماعتیں، یہ تفجیری گروہ جو مسلمانوں پہ کفر کے فتوے لگاتے ہیں، مسلمان حکام پہ کفر کے فتوے لگاتے ہیں، ان کے خلاف بغاوت کرتے ہیں، خودکش حملے کرتے ہیں، بم دھماکے کرتے ہیں، آپ اے ٹو زیڈ اس پوری گروہ کو پڑھ لیں تو اس میں 99.9 استعمال ہونے والے نوجوانوں کی عمریں کیا ہوتی ہیں؟ 20 سال، 22 سال، 18 سال، 17 سال. یہ کچی ذہن کی عمریں. یہ تو آپ کے گھر کے اندر بیٹھے ہیں، چار دیواری میں ہیں. وہ ظالم مجرم ان کا ذہن خراب کرنے کے لیے کیسے پہنچ گئے؟ یہ جو آپ نے ہاتھ میں ان کو لیپ ٹاپ دیا ہوا ہے، وہ جس مرضی ویب سائٹ کو کھولیں، وہ جس کے ساتھ مرضی چیٹ کریں. جس کیس کا میں ذکر کرنے لگا، اگر دل میں انسانیت باقی ہو، میں ایمان نہیں کہہ رہا، انسانیت کہہ رہا ہوں، دل میں انسانیت باقی ہو، اس جرم کا تصور انسان نہیں کر سکتا. حیوان، ارے حیوان بھی نہیں کر سکتا، یہ حیوانیت سے بھی آگے کوئی چیز ہے. دو بھائی تھے جڑواں، وہ ان تکفیریوں کے ہتھے چڑھ گئے، اسی نیٹ کے ذریعے، ان کی ویب سائٹوں کے ذریعے، اور پھر اپنے ماں باپ سے کہنے لگے کہ ہمیں جانے دیجئے، ہم نے ان کے ساتھ جانا ہے.
اور یہ عمل ہمارے ہاں جہاد ہے، یہ جہاد کرنا ہے، ہاں باپ نے منع کیا کہ تم نہ جاؤ، ماں نے دھمکی لگا دی کہ اگر تم باز نہ آئے اور ان تکفیریوں سے تعلق نہ توڑا تو میں خود فون کر کے پولیس کو تمہیں گرفتار کروا دوں گی، کہ بچہ ڈر جائے گا، بچے ہی ہیں، 19-20 سال 22 سال کی عمر ہے، ڈر جائے گا، وہ مجرم دونوں سگے بھائی رات کو اٹھے اور اپنی بوڑھی ماں کو، اپنے بوڑھے باپ کو گھسیٹ کے سٹور میں لا کے خنجر مار مار کے ان کو قتل کر دیا۔ ایک وہ شخص تھا جو یمن سے چلا تھا، پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس آیا تھا، آقا میں یمن سے آیا ہوں، آپ کے ساتھ رہ کے جہاد کرنا چاہتا ہوں، آپ کی سائے تلے زندگی کے ایام گزارنا چاہتا ہوں۔ آپ نے پوچھا تھا تیرے ماں باپ زندہ ہے یمن میں؟ ہاں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم، میرے ماں باپ تو زندہ ہے، میری ماں زندہ ہے، میرا باپ زندہ ہے، کس حال میں چھوڑ کے آیا ہے؟ اجازت دی تجھے تیرے ماں باپ نے؟ نہیں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم، میں ان کو روتا ہوا چھوڑ کے آیا، ماں رو رہی تھی میری جدائی پہ، باپ رو رہا تھا میری جدائی پہ، لیکن آپ کی محبت، آپ کا پیار، آپ کے جھنڈے کے نیچے دین اسلام کی سر بلندی کے لیے لڑنا مجھے اتنا پسند ہے کہ میں نے ماں باپ کے رونے کی پرواہ نہیں کی، روتا چھوڑ کے میں آپ کے قدموں میں آ کے بیٹھ چکا ہوں۔ ماں باپ کی شان، ماں باپ کا مقام، آئیے میرے آقا کی زبان سے سنیے، اپنی خدمت میں آنے والے مجاہد کو کہتے ہیں واپس لوٹ جا، ماں باپ کے قدموں میں رہ کر جہاد کر، ماں کی خدمت کر، باپ کی خدمت کر، ماں باپ کی یہ خدمت اللہ کے ہاں تیرے لیے جہاد کا ثواب رکھے، وہ جہاد جو کائنات میں افضل ترین مارکے تھے جو مصطفیٰ علیہ الصلوۃ والسلام کے سائے تلے لڑے گئے، آپ کی موجودگی میں لڑے گئے، آپ کے صحابہ نے لڑے، اس افضل ترین جہاد میں آنے والے شخص کو جو ماں باپ کو رلا کر آیا تھا، آپ نے فرمایا لوٹ جا، ان کو ہنسا جیسے تو نے ان کو رلایا ہے۔ ارے بھائی، اگر ماں باپ یہودی بھی ہو، اگر ماں باپ عیسائی بھی ہو، اگر ماں باپ نان مسلم بھی ہو، اگر ماں باپ کفار بھی ہو، تب بھی ان کو مارنے کی اجازت، مارنے کی اجازت، یہ تو سوال ہی نہیں آتا دماغ میں، ان کے ساتھ اف کہنے کی اجازت نہیں۔ ایک پابندی لگائی ہے اللہ نے کہ اگر تیرے ماں باپ اللہ کے ساتھ شرک کرنے کا تجھے کہیں، پھر ان کی اطاعت نہیں کرنی، لیکن ان کی خدمت کرنی ہے معروف طریقے سے، ان کی خدمت کرنی ہے جسم سے، جان سے، مال سے، ہاتھ سے، جو وہ کہیں وہ ماننا ہے، جب تک ان کی بات اللہ اور اس کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے خلاف نہ جائے اس وقت تک تو نے اس کو اطاعت کرتے رہنا ہے۔ اگر تجھے وہ شرک کا پیغام دے، وہ اطاعت نہیں کرنی، اسلام کے خلاف چلائیں، وہ اطاعت۔ ایک بندے کے ماں باپ نان مسلم ہیں، یہ ان کو دعوت دیتا ہے، امی اسلام لے آؤ، ابو اسلام لے آؤ، اور امی اور ابو اسلام نہیں لاتے تو اس کو حق ہے کہ وہ انہیں چوروں سے ذبح کر دے۔ پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم یمن سے آنے والے مجاہد کو واپس بھیجتے ہیں اور کہتے ہیں جاؤ، جیسے انہیں رلایا ہے ویسے انہیں ہنساؤ۔ ماں باپ
ماں باپ دنیا کی بڑی عظیم نعمت ہے. اس نعمت کا سوال ان سے کیجئے جن کے ماں باپ اس دھرتی پہ نہیں رہے. پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم اپنی والدہ کی قبر پہ آئے اور پیارے حبیب روئے, اپنی ماما کی قبر پہ کھڑے ہو کے روئے, کہاں بچپن میں فوت ہوئی تھی اور کہاں آپ اپنی عمر کے کس حصے میں. لیکن ماں کی محبت, ماں کا پیار, ماں کی شان, ماں کی عظمت, ماں باپ وہ ہستیے ہیں کہ ان کی خدمت کو اللہ مالک نے عبادت قرار دیا ہے. ماں کی خدمت کو اللہ نے عبادت قرار دیا ہے. ماں کے حق کو اپنے حق کے ساتھ ملا دیا ہے مولا نے. یہ اللہ کا فیصلہ ہے کہ اللہ کے علاوہ کسی کی عبادت نہ کی جائے. وَبِالْوَالِدَيْنِ احسانًا, اور ماں باپ کے ساتھ احسان کیا جائے. ایک شخص ساری عمر اپنی ماں کی خدمت کرتا رہے, اپنے باپ کی خدمت کرتا رہے, وہ ان کی ایک گھڑی کا احسان کا بدلہ نہیں دے سکتا. معصوم بچے ہوتے ہیں, راتوں کو روتے ہیں, ماں باپ اپنے کندھوں سے لگا کے ساری رات جاگتے ہوئے گزار دیتے ہیں. بچہ پیشاب کر دیتا ہے, ماں اس کو سوکھی جگہ پہ لیٹا دیتی ہے اور سردیوں کی راتوں میں خود گیلی جگہ پہ لیٹی رہتی ہے. ماں خود بھوکی رہتی ہے اپنی اولاد کا پیٹ بھرنے کے لیے. ایک ماں آئی تھی, اس کے ساتھ دو بیٹیاں تھی. صدیقہ کائنات کے گھر میں آ کے سوال کیا تھا اللہ کے نام پہ. مومنوں کی ماں کے پاس 3 کھجوریں تھی, دے دی. انہوں نے ایک کھجور ایک بیٹی کو دے دی, دوسری کھجور دوسری بیٹی کو دے دی, تیسری کھجور اپنے منہ کی طرف اٹھائی. بیٹیوں نے جلدی جلدی بھوک کی وجہ سے وہ کھجور کھا لی اور ماں کی ممتا کا چہرہ تکنے لگ گئی. ماں کا وہ ہاتھ جو اپنے منہ کی طرف اٹھ چکا تھا, بیٹیوں کی نظروں کو دیکھ کر وہ ہاتھ رک جاتا ہے اور اس کھجور کے دو حصے کر کے ایک لقمہ ایک بیٹی کے منہ میں, دوسرا دوسری بیٹی کے منہ میں ڈال دیتی ہے, خود بھوکی رہتی ہے. بیویوں کے پیچھے لگ کے اپنی باؤں کو ٹھکرانے والوں, ماں باپ کو اولڈ ہاؤس میں چھوڑانے والوں, ماں باپ کے ساتھ زبان درازی کا معاملہ کرنے والوں, ماں باپ کے آگے اونچا بولنے والوں, صدیقہ کائنات نے یہ منظر پیارے حبیب علیہ السلام کو سنایا. اللہ کے نبی علیہ السلام, ایک ماں دیکھی میں نے آج, ایک ماں دیکھی جس نے بیٹیوں کا حصہ تو دے دیا, اپنا حصہ بھی اپنی اولاد میں تقسیم کر دیا, خود بھوکی پیاسی واپس چلی گئی. فرمایا عائشہ, اللہ نے اس کی اس نیکی پر اس پر جنت واجب کر دی. مائیں بھوکی رہتی ہیں بچوں کا پیٹ پالنے کے لیے, باپ بھوکا رہتا ہے بچوں کا پیٹ پالنے کے لیے. اور یہ مجرم اس حد تک صفاق درندے بن جاتے ہیں کہ اپنی ماں کو قتل کرنے پہ تیار ہو جاتے ہیں, اپنے باپ کو قتل کرنے پہ تیار ہو جاتے ہیں. اور یہ فتنہ و فساد کیسے پھیلتا ہے؟ اسی انٹرنیٹ کی دو دھاری تلوار کے ذریعے. اپنے گھروں کو صاف کیجئے, اپنے گھروں کو پاک کیجئے, اپنی اولاد کی نگرانی کیجئے. کچھ لوگ جنہیں غیروں کا غم بہت زیادہ ہوتا ہے, اپنی اولاد کا غم بالکل نہیں رہتا, اس کو سمجھا رہے ہیں, اس کو تبلیغ کر رہے ہیں, اس کے پاس جا رہے ہیں, اس کے پیچھے بھاگ رہے ہیں, لیکن اپنی اولاد ان کی نماز پہ نہیں آ رہی ہے. آپ سے آپ کے پڑوسی کا سوال بعد میں ہوگا, آپ کے بیوی بچوں کا سوال پہلے ہوگا. آپ سے آپ کے محلے والوں کا سوال بعد میں ہوگا, آپ کے چھوٹے بہن بھائیوں کا سوال پہلے ہوگا, آپ کی جان کا سوال پہلے ہوگا. جب سے یہ فتنہ آیا ہے ٹائم پتہ ہی نہیں لگتا, ٹائم گزرتے ہوئے, غلط تو نہیں کہہ رہا, ہاتھ میں موبائل ہو,
واٹس ایپ کھولا ہو یا فیس بک ہو یا ٹویٹر ہو یا کوئی اور میسنجر ہو، وقت گزرتے ہوئے پتہ لگتا؟ نہیں پتہ لگتا. نتیجہ کیا نکلتا ہے؟ رات 12 بجے تک 1 بجے تک نیٹ گردی کرنے والے، فجر کی نماز جماعت نصیب ہوتی؟ کیا یہ فتنہ نہیں ہے؟ کیا یہ فتنہ نہیں ہے؟ پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم ایک منظر دیکھتے ہیں، آپ کو دکھایا جاتا ہے مولا کی طرف سے، قبر کے اندر میت پڑی ہے، فرشتہ اس کے اوپر مقرر ہے، جس کے ہاتھ میں پتھر ہے وہ پتھر مارتا ہے، اس شخص کا سر ریزہ ریزہ آٹا بن جاتا ہے، پاؤڈر بن جاتا ہے، پتھر دور جا کے گرتا ہے، وہ اٹھانے جاتا ہے، اتنی دیر میں وہ سر دوبارہ ٹھیک ہو جاتا ہے، اس کو پھر مارتا ہے، وہ پھر ریزہ ریزہ ہو جاتا ہے، پتھر دور جا کے گرتا ہے، یہ اٹھا کے لے آتا ہے. آپ پوچھتے ہیں یہ کون ہے، اس کا جرم کیا ہے؟ جرم سنو گے؟ راتوں کو جاگنے والو، اللہ کے لیے نہیں، نیٹ کے لیے، چیٹنگ کے لیے، فلموں کے لیے، گانوں کے لیے، ڈراموں کے لیے، فضولیات کے لیے، اور فجر مسجد میں نہ آنے والو، ذرا جملہ سننا، میرا نہیں ہے، میرے اور آپ کے آقا محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پوچھ رہے ہیں اس کا جرم کیا ہے. مجھے زبان حال سے کہنے دیجئے، کیا یہ کوئی کافر ہے، کوئی مشرک ہے، کون ہے، جرم کیا ہے؟ جواب مل رہا ہے میرے پیارے حبیب علیہ الصلوۃ والسلام کو، یہ وہ شخص ہے جو فرض نماز کے وقت پہ سویا رہتا ہے. یہ نہیں کہا گیا کہ یہ بے نماز ہے، یہ نہیں کہا گیا، وہ بے نماز نہیں ہے، وہ فرض نماز کے وقت پہ سویا رہتا ہے. معنی کیا؟ جب اٹھتا ہے تو پڑھ لیتا ہے، جب اٹھتا ہے تو پڑھ لیتا ہے. شیطان ہمیں یہی دلا سکتا ہے، میں بے نماز تو نہیں ہوں نا جی، دیکھو 9 بجے آنکھ کھل جائے، 10 بجے آنکھ کھل جائے، 11 بجے کھل جائے، جب بھی کھل جائے سب سے پہلے نماز پڑھتا ہوں، بے نماز نہیں ہوں. تو اس فرض نماز کے وقت پہ سونے والے کے ساتھ کیا ماجرا ہو رہا ہے؟ پتھر اس کے سر پہ مارا جاتا ہے، وہ ریزہ ریزہ ہو جاتا ہے، پھر پتھر مارا جاتا ہے، اس کا سر ٹھیک ہو جانے کے بعد پوچھا گیا یہ ماجرا چلے گا کب تک؟ کہا قیامت کے قائم ہونے تک یہی حال رہے گا. اللہم لا تجعلنا منہم ولا معہم ولا فیہم. اللہ ہمیں اپنی رحمت کی چادر میں چھپا لے، ہمارے گناہوں کو معاف فرما دے، ہمیں ان بد نصیبوں میں شامل نہ فرمانا. اس فتنے کے پیچھے کیا ہے؟ یہی دو دھاری تلوار، اکیلا بھی بیٹھا، یہ بارہا آپ کو منظر نظر آئیں گے، گاڑی کے اندر خامن بھی بیٹھا ہے، بیوی بھی بیٹھی ہے. ایک دور تھا کہ میاں بیوی آپ اس میں پیار محبت کی باتیں ہی کر لیا کرتے تھے، دو سگے بھائی بیٹھے ہیں، ایک دور تھا بھائی بھائی سے دل کی باتیں کر لیتا تھا، اب کیا دور ہے؟ مجلس میں 5 بندے بیٹھے ہیں، 5 نے اپنا موبائل پکڑا ہوا ہے، وہ لگے ہوئے ہیں، نہ اس کو پتا ہے بیوی بیٹھی ہے، نہ بیوی کو پتا ہے خامن بیٹھا ہے، نہ ماں کو پتا ہے بیٹی ہے، نہ بیٹی کو پتا ہے ماں، وہ اپنے کام میں لگا ہے، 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 اور وقت گزرتے ہوئے پتا نہیں لگتا ہے. اور نمازیں خاص طور پہ فجر کی نماز، پیارے نبی کا فرمان سناؤں، پیارے حبیب محمد کریم صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں منافق پہ فجر اور عشاء انتہائی بھاری ہوتی ہے. سوچئے ذرا میرا اور آپ کا حال نماز کے ساتھ کیسا ہے. کوئی یہ دیکھنا چاہے کہ میرا اور اللہ کا معاملہ کیسا ہے، وہ یہ دیکھ لے میری نماز اور میرا معاملہ کیسا ہے، معاملہ سے صاف سمجھ آ جائے گا. جس کے دل میں مولا کی محبت ہوگی اس کا دل نماز میں اتنا ہی لگے گا، اور جو نماز کو جتنا مگرو لاؤ جان چھڑاؤ والا ماجرا چلائے گا، معنی یہ اس کا دل مولا کی محبت سے اتنا ہی خالی ہے. صحابہ فرماتے ہیں کہ شریعت اسلامیہ میں
ہم کسی عمل کے تارک کو کافر نہیں جانتے تھے سوائے نماز کے. اگر ایک شخص روزہ نہیں رکھتا, روزے کو مانتا ہے, مانتا ہے فرضیت کو مانتا ہے, رکھتا نہیں ہے, کبیرہ کا ارتکاب کر رہا ہے, گناہ کبیرہ کا ارتکاب ہے, زکوٰۃ نہیں دے رہا, گناہ کبیرہ کا ارتکاب ہے, حج طاقت ہونے کے باوجود نہیں کر رہا, گناہ کبیرہ کا ارتکاب ہے, ٹھیک ہے, لیکن نماز نہیں پڑھ رہا, اب کیا ہوگا؟ صحابہ فرماتے ہیں سوائے نماز کے کسی عمل کے ترک کرنے کو ہم کفر نہیں جانتے تھے, لیکن اس کو کفر جانتے تھے. تو نمازیں برباد ہو رہی ہیں, نمازوں کے دوران بھی میسج, ٹیلی فون کی گھنٹی بند کرنا ہی نصیب نہیں ہوتی. وہ ساز, وہ گانے جس کے بارے میں پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا تھا قیامت سے پہلے گھروں میں ساز داخل ہو جائے گا, قیامت سے پہلے, قیامت کی نشانیوں میں سے گھر گھر میں ساز بجے گا, گھر گھر میں ساز. کیا خیال ہے, گھر گھر والی بات پوری ہوئی یا نہیں ہوئی؟ اب تو اللہ کے گھر نہیں بچے, اب تو اللہ کے گھر نہیں بچے. موبائل کے اندر گندی سے گندی گانوں کی ریکارڈنگ کروائی جاتی ہے یا نہیں؟ اور جو گانا بہت پسند ہونا, کیا کہتے ہیں گانے والے اپنی زبان میں, سپر ہٹ گانا ہے, اس کی ٹون, اب وہ نماز میں کھڑا ہے اور فاحشہ کی آواز گونج رہی ہے اللہ کے گھر میں ساز اور موسیقی کے ساتھ. سیدنا امیر عمر رضی اللہ عنہ ورضا مسجد نبوی میں دو آدمیوں کو دیکھتے ہیں جو بلند آواز میں بات کر رہے ہیں. دونوں کو بلا لیتے ہیں, کہاں کے رہنے والے ہو؟ کہا طائف کے رہنے والے. کہا معاف کرتا ہوں, طائف ہی ہو, چھوڑ دیتا ہوں, اگر تم مدینے کے رہنے والے ہوتے اور مسجد رسول صلی اللہ علیہ وسلم میں آوازیں اونچی کرتے تو میں تمہیں سزا دیتا. وہ بھائی, ہر بھائی اپنے گربان میں جھانکے نا, ہر بندہ اپنی اصلاح کرے, دل بہت بڑا مفتی ہے, کسی پہ انگلی اٹھانے کی ضرورت نہیں ہے, دل اندر سے جواب دیتا ہے. وہ بھائی جس کے موبائل کی موسیقی کی ٹونز نمازیوں کا سکون کو, خشوع و خضوع کو برباد کرتی ہے, وہ سوچے کہ مسجد میں آواز اونچی کرنے پر سزا کی وعید مل رہی ہے, اور جو مسجد میں جا کے اپنے موبائل کے ذریعے گانے بجواتا ہے اس کی سزا کیا ہوگی؟ تو اللہ کے لیے لوٹیے اپنے گھروں کی طرف, اصلاح کیجیے اپنے گھروں کی, اصلاح کیجیے اپنی اولاد کی. میں یہ نہیں کہتا کہ آپ اولاد سے جاتے سب کچھ چھین لیں, ان کی عمر دیکھیں, عمر کے مطابق ان کے ساتھ چلیں, چیک بیلنس کا نظام رکھیں. دیکھیں آج آپ کی بیٹی نے, آپ کے بیٹے نے کون سی ویب سائٹس اوپن کی ہیں, کیا دیکھا ہے, کس کو میسج کیے ہیں, کس کے میسج سنے ہیں, کس کو کال کی ہے. ان کو کمروں کے اندر خفیہ یہ سہولیات نہ دیں اگر ان کی تربیت کرنا چاہتے ہیں. 24 گھنٹے ان کے ہاتھ میں چیز نہ دیں. آپ جانتے ہیں کہ یہ ضرورت ہے, اسکولس کے ہوم ورک ہیں, ٹھیک ہے, 1 گھنٹہ ٹائم ہے, وہ 1 گھنٹہ دے دیں. ماں اس گھنٹے میں سارے کام چھوڑ کے بیٹی کے سر پہ بیٹھ جائے, بیٹا یہ لو لیپ ٹاپ, اپنے اسکول کے واجب کرو, میں آپ کے پاس بیٹھی ہوں. بیٹا آپ کے اسکول کے واجب ہیں, جی یہ لو لیپ ٹاپ, میں آپ کے پاس بیٹھی ہوں. چیک کریں, اگر چاہتے ہو کہ آپ کے بیٹے قبر میں جانے کے بعد آپ کے درجات کی بلندی کا ذریعہ بنے تو یہاں پہ قربانی دینی پڑے گی. اور اگر آپ نے ان کو چھوڑ دیا شتر بے مہار کی طرح, تو یاد کیجئے اگلے جہاں سے پہلے آپ کا بڑھاپا برباد ہونے والا ہے. آپ نے اکثر دیکھا ہوگا جو لوگ ابتدا میں اپنی اولاد کی تربیت نہیں کرتے, بڑھاپے میں وہ اولاد ان کی پرواہ نہیں کرتی, نوکرانی کے حوالے بچے کر دیں اور میاں بیوی خود آؤٹنگ اور سیر اور سپاٹے اور مزے کی دنیا میں گزر رہے ہیں, اور نوکرانی سنبھالتی ہے, بچوں کو سنبھال لیتی ہے, بہت اچھی آیا ہے, کوئی حرج نہیں, اپنی آیا کے ہاتھ میں اپنے بچے دے دیجئے, لیکن نہ بھولیے جب آپ بوڑھے ہو گے تو آپ کو بھی
بیٹا ڈرائیور رکھوا کے خود غائب ہو جائے گا. جتنا کام آپ نے کیا اتنا وہ بھی کر لے گا. آپ نے تربیت نہیں کی بچے کی, آپ نے آیا کے حوالے کر دیا, بڑھاپے میں یہ آپ کو اولڈ ہاؤس والوں کے حوالے کرائے گا, جو آپ نے کیا وہی آپ نے کاٹ لیا. تو آج اپنے بچوں کے لیے قربانی دیجئے تاکہ کل اللہ سے امید ہو کہ یہ بچے ہمارے لیے کچھ قربانی دیں گے. قو انفسکم و اہلیکم نارا, اپنی جان کو اپنے اہل و عیال کو آگ سے بچا لیجئے. اور آج کے دور میں انٹرنیٹ کی یہ دنیا فتنے کی دنیا ہے, آگ کی دنیا ہے, زنا, بدکاری, بے حیائی. چلتے چلتے آخری بات کہہ کے بعد ختم کرتا ہوں. آپ نے اکثر دیکھا ہوگا ہمارے گھروں میں اکثر شکایت ملتی ہے دو طرح کی, نظر لگی جی, بچے کو نظر لگی. اب نظر برحق ہے, اس میں کوئی شک نہیں. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے پوچھا گیا نظر کے بارے میں, نظر کیا ہے, تو آپ نے کہا نظر برحق ہے. نظر لگواتا کون ہے؟ فیس بک. آپ ہو گئے مولوی صاحب اسی فیس بک دے مگری پہ گئے, بتاؤں کیسے لگتی ہے نظر؟ آپ اپنی بیگم کو شاپنگ کروانے کے لیے شاپنگ ہال میں گئے, بہترین سوٹ اس کے لیے پسند کیا. بیگم محترمہ نے پہننے سے پہلے ہی اس کی تصویریں لی اور فیس بک پہ اپلوڈ کر دی. ہم آج اپنے شوہر کے ساتھ شاپنگ کے لیے گئے تھے, اتنے ہزار روپے کا سوٹ خرید کے دیا. کتنی ہی وہ عورتیں ہوں گی جن کا خامد ان کو چھوٹ بھی نہیں لے کے دیندا, پریشان حال بیچاری, خود 300 روپے کا کاٹن کا سوٹ لے کے ہاتھ سے سینے والی. وہ جب دیکھیں گی کہ اچھا اس کے خامد نے اس کو شاپنگ کروائی, مجھے تو 6 سال ہو گئے بندے نے گھر سے باہر نہیں نکالا, ہائے ہائے یہو جہ بندہ کتوں لبا. وہ ہائے نکلے گی منہ سے یا نہیں, اچھا یہ سوٹ لیا آپ نے. آج ہم ہوٹلنگ کر رہے ہیں, ہوٹل میں کھانے کھا رہے ہیں, وہ منہ میں جانے سے پہلے, وہ کھانا جب ٹیبل پہ لگ جاتا ہے تو پیٹ میں جانے سے پہلے وہ فیس بک پہ جاتا ہے. یہ دیکھو یہ خامد نے کباب خریدے, یہ بروسٹ خریدا ہے, اب وہ پیٹ پہ بعد میں, فیس بک پہ پہلے. اچھا اڈے کھانے اتنا خرچہ, یہ جو نا اچھا یہ اچھا پتا کیا ہے, یہ شیطان کا موٹر سائیکل ہے, یہ شیطان کا موٹر سائیکل. اسے کہا چھو ہاں ایک کو دیتا, شیطان اس کے اوپر سوار ہو کے دوسرے کے اندر داخل ہو جاتا ہے, وار کرتا ہے. یہ نظر ہے. یعنی آپ کو کوئی نیکی کوئی خوشی ملی اور دوسرے والے نے اس پہ برکت کی دعا نہیں دی. حدیث سے بھی ثبوت ملتا ہے نا, ایک صحابی نہانے لگے, قمیض اتاری بھی نہا رہے, دوسرے صحابی پاس سے گزرے. اب ان کی جلد بہت پیاری, جسم بڑا خوبصورت, اچھا اتنا پیارا جسم, ماشاءاللہ نہیں کہا, تبارک اللہ نہیں کہا, اللہ برکت دے دعا نہیں دی, نہیں دی, تعجب کیا. یہ تعجب جو ہے یہ نظر ہے. اور شیاطین دخول کے لیے تیار بیٹھے ہوتے ہیں, صرف انہیں تعجب کے جملے چاہیے ہوتے ہیں, ان کے اوپر سوار ہوتے ہیں اور بندے کو قابو کر لیتے ہیں. وہ صحابی رسول, آپ کہیں گے جی ویسے آپ تو ڈرتے رہتے ہیں نظر بھی کچھ, بھائی یہ آپ صحابی رسول سے بڑھ کے متقی اور پرہیزگار ہیں. ہم جو صبح شام کی دعائیں کرتے ہیں کس کو نظر لگنی, صحابی رسول سے بڑھ کے ذکر اذکار کرنے والے ہو. وہیں پہ گر گئے, وہیں پہ گر گئے, بخار ہو گیا, شدید بخار. نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو خبر دی گئی, ان کو اٹھا کے گھر لایا گیا. آپ نے پوچھا ہوا کیا تھا, کہا فلاں جگہ پہ کھڑا نہا رہا تھا, فلاں صاحب پاس سے گزرے تھے, انہوں نے یہ الفاظ کہے تھے, تعجب کے یہ جملے کہے تھے. تو پیارے حبیب علیہ الصلوۃ والسلام کا جملہ سنیے, کہا تم اپنی نظروں سے اپنے بھائیوں کو قتل کرنا چاہتے ہو, او کما قال علیہ الصلوۃ والسلام, اپنی نگاہوں سے اپنی نظروں سے اپنے بھائیوں کو قتل کرنا چاہتے ہو. پھر اس صحابی سے وضو کروایا اور وہ وضو کا پانی اس صحابی پہ بہا دیا, تو وہ شیطان جو اندر تھا, جو نظر لگی تھی, وہ دفع ہوگی, اللہ نے فوراً شفا دے دی. تو یہ سارا ہو کہاں سے رہا ہے؟ اسی فتنے کے ذریعے. انسان کو جو گفٹ ملتا ہے وہ پہننے سے پہلے فیس بک پہ چڑھا دیتا, جی مجھے یہ ملا,
میرے خاوند نے یہ کیا، میری بیوی نے یہ کیا، میرے فلاں نے یہ کیا، میرے دوستوں نے یہ کیا، وہ ایک ایک سیکنڈ کی رپورٹ نیٹ کے ذریعے پوری دنیا میں پھیل رہی ہے. اب دیکھنے والے سارے تو اولیاء اللہ نہیں بیٹھے ہوئے نا، کوئی حسد والا بھی ہوگا، کوئی بد نظر بھی ہوگا، کوئی جلاوا بھی ہوگا، کسی کی تو ہائے نکلے گی منہ سے. اور حسد چیز ہی اتنی بری ہے، اس لیے تو نا حسد نیکیوں کو یوں کھاتا ہے جیسے آگ لکڑی کو کھاتی ہے. حسد پتہ کیا ہے؟ دو بندے لائے گئے جن کے لیے موت کا اعلان ہو چکا تھا. ایک سے پوچھا کہ اپنی آخری خواہش بتاؤ، پوچھتے ہیں نا قیدیوں سے، قتل کے قیدیوں سے آخری خواہش بتا دو. اس نے کہا جی امی جان کا اگر دیکھ لوں، ماں کا چہرہ دیکھ لوں، دل کو سکون مل جائے گا، پھر بھلے مار دینا، آخری بار ماں کا چہرہ دکھا دو. منظور ہے آپ کی درخواست. دوسرے سے پوچھا تیری خواہش کیا ہے؟ کہتا یہ ماں کا چہرہ نہ دیکھے ویسے ہی مرے. اب تجھے کیا فائدہ ہوگا؟ کہتا بڑی ٹھنڈ پے گی، بڑا سواد آئے گا. یہ حسد ہے، یہ حسد ہے کہ اس کی خواہش، اس کی خوشی نہ پوری ہو، بس اس رنگ میں بھنگ ڈال دوں. آپ نے ہر کسی کی خواہش پوری کرنی نا، ایک ایک آخری خواہش. اس کی خواہش ہے یہ ماں کو دیکھے مرے، میری خواہش ہے اس کو ویسے مارو بغیر ماں دیکھے. مجھے اپنی ماں نہ ملنے دو، میں نہیں ملتا، لیکن یہ بھی اپنی ماں کو نہ ملے. جب آپ نے اس طرح رپورٹنگ کرنی شروع کر دی تو کتنے حاسدین ہیں، کتنے حاقدین ہیں، کتنے دلوں میں آگ چھپا کے بیٹھے ہیں، وہ آگ نظر کے ذریعے پہنچتی ہے. بڑی شکایت ہے کہ گھر میں بڑے جنات آ گئے ہیں، جادو ہو گیا، فلاں ہو گیا، ہم بیمار ہو گئے ہیں، جن داخل ہو گیا. میں آپ کو انتہائی سنجیدگی سے وہ خبر دینے لگا ہوں، جسم میں شیاطین کے دخول کی ایک بہت بڑی وجہ، جسم میں شیاطین کے دخول کی ایک بہت بڑی وجہ گندی فلمیں ہیں. یوٹیوب پہ اگر آپ لکھیں تو ایک بہت بڑے راقی ہیں جو علاج کرتے ہیں جادو جنات کا، سعودی شیخ ہیں، شیخ خالد الحبشی حفظہ اللہ. میں نے خود ان کا جمعے کا خطبہ سنا جس میں انہوں نے ایک قصہ بیان کیا، میں یہاں وہ قصہ آپ کے سامنے پیش کر کے اپنی بات ختم کرتا ہوں. ایک شخص شادی شدہ ہے اور اس نے اپنی بیوی کے جسم کے مختلف حصوں کا گوشت کھا لیا اور وہ مر گئی. اس کو گرفتار کر کے جیل ڈال دیا گیا اور جیل سے اس کے لیے بیوی کے مقتول کے وارثوں نے معاف نہ کیا، مقتولہ کے وارثوں نے آرڈر آ گیا قاضی صاحب کا اس کی بھی گردن اتار دو. تو شیخ خالد کہتے ہیں کہ میں خود اس کو ملنے کے لیے جیل میں گیا تاکہ میں اسے پوچھوں کہ یہ ہوا کیا. وہ کہا جی پتہ نہیں، میں تو بڑے پیار محبت سے ہم آپس میں بیٹھے باتیں کر رہے تھے اور میں اپنی زوجہ کے قریب ہوا اسے مباشرت کرتے ہوئے اور مجھے نہیں پتا کہ کس لمحے اس کے چہرے کا یہ پوری گال میں نے اپنے منہ میں لی اور کھا گیا، پھر دوسری طرف سے کھا گیا، پھر جسم کے مختلف حصے کاٹتا اور وہاں کا پورا گوشت میرے اندر چلا جاتا. چونکہ شیخ خالد بہت سالوں سے اس فن کے اندر کام کر رہے ہیں اور ان کے تعلق ہیں علم کے ساتھ، جو خاص رقعت کا علم ہے، تو کہا میں نے اسے دو سوال کیے کہ تم گندی ویب سائٹیں کھولتے ہو؟ تو اس نے کہا کھولتا ہوں. تو کہا یاد کرو ان بے حیائی کی ویب سائٹوں پر جنات مسلط ہوتے ہیں، جب تم ان کو کھولو گے شیطان گناہ میں آئے نا، ایمان کمزور ہوا، حصار کمزور ہوا آپ کا، تو شیطان اندر داخل ہو جائے گا. اور اسی طرح ایک بہت بڑا ذریعہ جو ہے شیطان کے پجاریوں کی بھی ویب سائٹیں ہیں. ایک پارٹی ہے نا جو شیطان کو پوجتی ہے، اس پہ خاص ابلیس کی ذریت مسلط ہے. تو اس سے پوچھا کہ تم وہ ویب سائٹ بھی کھولتے ہو؟ کہا جی وہ بھی کھولتا تھا، میں اس کو بھی چیک کرتا تھا. تو کہا وہاں سے تمہارے اندر جن داخل ہوا، یہ جو کچھ کیا ہے وہ شیطان نے کیا ہے، لیکن بظاہر حکم تمہارے اوپر ہی لگے گا. تو جتنی یہ بیماری پھیلی ہوئی ہے جادو کی، جنات کی، شیاطین کی، فلاں چیزوں کی، اس کے پھیلنے کے بہت سارے اسباب ہیں اور ان میں سے ایک سبب یہ بھی ہے.
اب تو نا دشمنی نکالنے کے لیے بھی کام یہ لوگ کرتے ہیں. وہ ایک عامل صاحب کے پاس کوئی بہو اپنی ساس کی تصویر لے کے چلی گئی کہ اس بڑھیا پہ جادو کر دو, مرتی نہیں ہے, مرے جان چھوڑے. تو اس عامل نے وہ تصویر دیکھنے کے بعد کہا کہ ہم ایک وقت میں ایک ہی پارٹی سے پیسہ پکڑتے, دو سے نہیں پکڑتے. کہا کیا مطلب, میں سمجھی نہیں. کہا تمہاری ساس تمہارا کام کروا گئی, پیسے لے لیے ہم نے, کام جاری ہے, اب دوسری پارٹی کے پیسے نہیں پکڑتے. ایک تو ہے لوگ دشمنیوں کے لیے جادو ٹونے کا, اور یہاں میں اپنے بہن بھائیوں کو نصیحت کروں گا, آپ کی دشمنی کتنی بڑی ہی کیوں نہ ہو, کسی نے آپ کا کتنا ہی بیڑا غرق کیوں نہ کیا, اللہ کے لیے انتقام لینے کے لیے جادو ٹونے کے راستے پہ نہ چلیے. میں آپ کے فائدے کے لیے کہہ رہا ہوں, یہ نہ سمجھیے کہ میں آپ کے دشمن سے ہمدردی کر رہا ہوں. کوئی آپ کا دشمن کتنا ہی بڑا کیوں نہ ہو, اس نے آپ کی ساری زندگی برباد ہی کیوں نہ کر دی ہو, آپ اس کے اوپر جادو ٹونا کروا کے انتقام لینے کا نہ سوچیں. کیوں؟ دنیا تو اس نے جادو ٹونا کروا کے آپ کی خراب کر دی, اور آپ الٹا کروا کے آخرت اپنی خود خراب کر لو گے. جادو کروانا, جادو کرنا کفر ہے, اسلام میں کفر ہے. جادوگر کی توبہ کی اجازت ہے؟ سیدنا امیر المومنین عمر نے آرڈر کیا تھا, جو جادوگر ملے پکڑ کے کاٹ دو, گردنیں اڑا دو ان کی. جادوگر کی سزا کیا ہے اسلام میں؟ قتل ہے. آپ ساس سے بدلہ لینے کے لیے تعویذ گنڈے والوں کے پاس جا رہی ہیں, یا ساس بہو سے لینے کے لیے, یا بھابھی ننند سے لینے کے لیے, ننند دیورانی جٹھانی سے لینے کے. دنیا کے چار دن کے مزے کے لیے آپ نے ہمیشہ کی آخرت برباد کرنے کا فیصلہ کر لیا, تو آپ دونوں طرف سے مارے گئے. اللہ سے دعا ہے اللہ ہماری خطاؤں کو معاف فرمائے, ہماری سیاہ کاریوں کو معاف فرمائے, ہمیں ایمان کی بہترین حالت میں زندہ رکھے, ایمان کی بہترین حالت میں موت دے. اس حال میں اللہ ہمیں اپنے پاس بلائے, اللہ ہم سے راضی ہو, ہم اپنے اللہ سے راضی ہوں. اس حال میں اللہ ہمیں اپنے پاس بلائے جب زندگی کے بہترین ایام اللہ کی عبادت والے ہم گزار رہے ہیں, ادھر ہماری روح نکل رہی ہو اور ادھر ہماری زبان سے لا الہ الا اللہ کا وظیفہ جاری, اور پیارے حبیب محمد کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی وہ حدیث ہم پہ پوری ہو رہی ہو کہ جس کا آخری کلام لا الہ الا اللہ ہوا وہ اللہ کی جنت میں جائے گا. وما علینا الا البلاغ. جزاک اللہ خیر.